بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم اخروٹ کے بارے میں جانیں گے۔ عربی میں اس کو جوز، فارسی میں گردگان، بنگالی میں آکروس، گجراتی میں اکھوڑ، مرہٹی میں اکروڈ، سندھی میں اخروٹ، جبکہ انگریزی میں اسے والنٹ کہا جاتا ہے۔ ماہیت: ایک بڑے اونچے پہاڑی درخت کا مشہور پھل ہے۔ پھل گول، ان کے اوپر سبز چھال ہوتی ہے، اس لیے چھیل ڈالنے پر اندر سے سخت گٹھلی نکلتی ہے، جسے اخروٹ کہتے ہیں۔ چھلکا سخت اور کھردرا، اس میں روغن اور پروٹین کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ رنگ سفیدی مائل بھورا، مغز سفید، ذائقہ پھیکا مگر لذیذ اور مرغر۔ مزاج گرم دوسرے درجے میں، خشک تیسرے درجے میں۔ مقام پیدائش: کوہ مری اور بلوچستان کا پہاڑی علاقہ، ایران، افغانستان اور کوہ ہمالیہ پر کشمیر سے منی پور تک پہاڑی علاقے میں بکثرت پیدا ہوتا ہے۔ مقدار استعمال: 2 تولہ تا 3 تولہ۔ مصلح ترشیاں: افعال و استعمال: لطیف، ملین، مبہی اور محلل ہے۔ بدہضمی کو دفع کرتا ہے۔ ردی مادہ کو تحلیل کرتا ہے۔ باہ زیادہ کرتا ہے۔ اخروٹ: مغز اخروٹ کو زیادہ تر مقوی باہ معجونات میں شامل کر کے استعمال کرتے ہیں۔ بھنا ہوا مغز سرد کھانسی کو مفید ہے۔ بھلانوا کا مصلح ہے۔ ہمراہ آب مورد کے خون باوسیر کو روکنے میں مجرب ہے۔ سرما: اس کا کھجلی آنکھ سے پانی بہنے اور سبل کو مفید ہے۔ اگر چبا کر دانت پر لگایا جائے تو دانت کا نشان مٹ جاتا ہے۔ مغز اخروٹ کو پانی میں پیس کر ضماد کرنا چوٹ کے نشان کو بھی مٹا دیتا ہے۔ اس کا تیل بیرونی طور پر ایگزیما پر بھی لگاتے ہیں۔ سبز پوست اخروٹ دانتوں پر ملنا مسوڑوں اور دانتوں کو مضبوط کرتا ہے، نیز یہ غیر سمی یعنی زہریلا نہیں ہے۔ معزز سامعین، مزید طبی رہنمائی کے لیے ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں اور اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے ہر آنے والی ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ شکریہ۔